جیوے جیوے گمن علم کے مینار گمن آپ کی روح خطابت کس قدر پر جوش ہے جس کے ہر شعلے سے روح دغر حیرت کوش ہے آپ کی آواز پر دنیا ہماتن گوش ہے اے امام ابو حنیفہ اے امام ابو حنیفہ کے حقیقی ترجمہ حضرت الیاس گھومن عصر کے روح رواں ایک نفس میں گئے تیرے صد بجلیوں کا اہتمام بحر علم و معرفت ہے آپ کے سینے کا نام آپ کا کرتا رہے گا ہر زمانہ احترام گونجتا رہے جائے گا گونجتا رہے جائے گا تیری صدا سے ہر مکان حضرت الیاس گھومن عصر کے روح رواں آپ کی حق گو زباں جو مورد الہام ہے اہل بدعت کے لیے ایک موت کا پیغام ہے اس لیے دشمن تیرا گھر ہر جگہ ناکام ہے دل تیرا کوہ گرا دل تیرا کوہ گرا تیری زباں برق تپا حضرت الیاس گھومن عصر کے روح رواں جلال حق بتائی دے خدا باطل شکن پیش رو در غلق گردا بے عشق ظلمن محو ازرو زمین کن بدعت و شرک و فتن قلب من اے روح من ہا قلب من اے روح من اے جان من اے جان جان حضرت الیاس گھومن عصر کے روح رواں محدث اے مفسر اے فقیہ بے بدل کارزار علم کے ہے آپ ایک ضرب المثل علم والے آپ کو کہتے ہیں راضی آج کل نقش ہے تاریخ میں ہاں نقش ہے تاریخ میں تیرے عظیمت کے نشاں حضرت الیاس گھومن عصر کے روح رواں جیوے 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 گمن علم کے کوہ
يديك ربنا أعطاك سيف الباسلين في علوم الاعتقاد إنما أنت المعين أمح شركا باليراعي وانشر الحق المبين صاحب العلم القديم صاحب العلم القديم والجديد والبيان حضرت الياس گھمن عصر کے روح روان فصل گل کن در خزاں دیدہ چمن انقلاب علم برپا کن دری دنیا یزن اے نسیم زہد و تقوی اے بہار علم و فن مسلک دیوبند ہاں مسلک دیوبند را محفوظ کن اے مہربان حضرت الیاس گھمن عصر کے روح روان محافظ ہے خدا والوں کی ہر تحریک کا مدرسوں کا مسجدوں کا دعوت تبلیغ کا زمزمہ ہے خانقاہوں میں تیری تقریر کا تو جہاد ہاں تو جہاد فی سبیل اللہ کا ہے پاسبان حضرت الیاس گھمن عصر کے روح روان کے گلزار گھمن اے